बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान पर कातिलाना हमले की गुत्थियां सुलझना शुरू हो चुकी हैं। जीआईटी रिपोर्ट ने सारा भांडा फोड़ दिया है। इमरान खान को कत्ल करने के लिए 3 शूटर्स भेजे गए, जिनमें एक ने मुलजिम नवीद को भी कत्ल करना था। फिर मुलजिम नवीद की वीडियो किसने बनाई, इसकी हकीकत भी और खबर भी सामने आ चुकी है। दूसरी जानिब इमरान खान आज जीआईटी के इंकशाफात पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं। इमरान खान पर कातिलाना हमले की खबर पहले से कुछ सहाफियों के पास मौजूद थी। ये खबर किसने लीक की, कैसे तौहीन मजहब कार्ड इस्तेमाल किया गया, इस पर भी हम आपके सामने कुछ वीडियोस रखेंगे ताकि आप इस वीडियो में तमाम हकायक से आगाह हो सकें। नाज़रीन इकराम, जैसा कि आपके इल्म में है कि इमरान खान पर 1.5 माह पहले लॉन्ग मार्च के दौरान वजीराबाद में एक कातिलाना हमला किया गया, जिसमें इमरान खान को 3 गोलियां लगीं और कुछ दीगर अफराद जख्मी भी हुए, जबकि एक पीटीआई का कारकुन मुअज्जम इस वाक़े में शहीद भी हुआ। अब इस वाक़े के हवाले से इमरान खान ने एफआईआर दर्ज करवाने की कोशिश की, मगर बाअसर लोगों की वजह से इमरान खान अपनी एफआईआर दर्ज नहीं करवा सके। खैर, उसके बाद इस वाक़े की तहकीकात हुकूमती ज़राए के हवाले से और पुलिस में चलती रही। अब वो इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट जो है वो आम हो चुकी है। वो इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट पब्लिश की जा चुकी है। उस पर बताया यह जा रहा है कि वजीराबाद में इमरान खान पर दर हकीकत 3 अतराफ से हमला किया गया। 3 अफराद ने 3 तरह के हथियारों से फायरिंग की। मुलजिम नवीद को भी कत्ल करने के लिए भेजे गए शूटर की गोली से जो है वो मुअज्जम, जो पीटीआई का कारकुन था, वो शहीद हुआ। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए फवाद चौधरी का कहना था कि इमरान खान पर कातिलाना हमले में उनकी जान लेने की कोशिश की गई। तहकीकात से साबित हुआ है कि इमरान खान पर 3 हमला आवर कातिलाना हमले की कोशिश में शामिल थे। इमरान खान के गार्ड्स की जानिब से कोई गोली नहीं चली। इमरान खान पर हमले में 3 तरह के हथियार इस्तेमाल हुए, यानी 3 हमला आवर थे। मंसूबे के तहत इमरान खान को कत्ल करके इंतशार फैलाना था। फवाद चौधरी का कहना था कि इमरान खान ने खुद पर हमलों से मुतालिक 2 जलसों में खुलकर बताया। अब तक 1 हमला आवर गिरफ्तार हुआ है और 2 की तलाश जारी है। इमरान खान को कुल 8 जख्म आए, उनमें 3 जख्म गोलियों के हैं। 14 गोलियां जमीन से मिली, 12 एक जगह से और 2 दूसरी जगह से। 9 गोलियां सामने एक बिल्डिंग से मिली हैं, इनमें 7 एक जगह से और 2 एक जगह से हैं। नाज़रीन इकराम, तहरीके इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के कत्ल की कोशिश वजीर आजम लियाकत अली खान वाली किस्त को दोहराने की एक कोशिश थी। मुलजिम नवीद को कत्ल करने के लिए भी शूटर को भेजा गया था। नवीद को कत्ल करने के लिए भेजे गए शूटर की गोली से ही मुअज्जम जो है वो शहीद हुआ। मुलजिम नवीद के इब्तदाई वीडियो बयान के हवाले से डीपीओ ने एसएचओ को कैमरा देकर कहा कि वीडियो बनाएं। डीपीओ को तफ्तीश के लिए शामिल होने का कहा गया, लेकिन वो शामिल नहीं हुए। डीपीओ को तफ्तीश में शामिल होने से कौन रोक रहा है, ये कहना है फवाद चौधरी का। नाज़रीन इकराम, फवाद चौधरी का इस हवाले से दावा है कि इमरान खान को कत्ल करने के हवाले से जब कत्ल का ये वाक़या होना था, उससे पहले तौहीन मजहब का बाकायदा कार्ड इस्तेमाल किया गया, पीटीवी पर प्रोग्राम किया गया, मुख्तलिफ ट्वीट्स की गई और बाकायदा नाम लेकर फवाद चौधरी ने बताया है कि कौन कौन से सहाफ़ियों को ये टास्क दिया गया था। वो क्या बयान कर रहे हैं, ये जरा उन्हीं के जुबानी सुनिएगा। 6:01 के ऊपर गरीदा फारूकी ये ट्वीट करती हैं कन्फेशनल वीडियो। 6:02 के ऊपर वकार सत्ती ये वीडियो ट्वीट करते हैं। फिर 6:02 के ऊपर ही मुर्तजा सोलंकी ये वीडियो ट्वीट करते हैं। 6:03 के ऊपर हामिद मीर ये वीडियो ट्वीट करते हैं और उसके बाद जियो न्यूज़ के ऊपर और समा न्यूज़ के ऊपर ये वीडियो जो है वो चला दी जाती है, जिसमें एग्जैक्टली वही बात जो कि वो
پہلے کہا جا رہا تھا وہ بات جو ہے وہی دہرائی جاتی ہے کہ یہ کیس تو بڑا آسان ہو گیا ہے، بڑا آسان ہے، اور اس کیس میں یہ لوگ جو ہیں انہوں نے ایک مذہبی شدت پسند نے عمران خان کے اوپر قاتلانہ حملہ کیا ہے، اور صرف ایک ہی آدمی ہے، اور اللہ خیر صلی اللہ، اور یہ معاملہ تو سالو ہو گیا ہے۔ یہ ود ان منٹس یہ ٹویٹس جو ہیں وہ ہوتی ہیں۔ عمران خان کی ہاسپٹل پہنچنے سے پہلے ہی یہ سارا معاملہ جو ہے وہ ان کو دے دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد چیف منسٹر صاحب کو یہ بات نوٹس میں آتی ہے کہ کس طرح سے یہ ویڈیو جو ہے وہ بنائی گئی۔ جے آئی ٹی نے جو سی سی ٹی وی ویڈیو فوٹیج جو ہے وہ وہاں سے جو برآمد کی ہے، اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ ڈی پی او گجرات وہ خود اپنا کیمرہ جو ہے وہ ایس ایچ او کے حوالے کر کے کہہ رہے ہیں کہ یہ ویڈیوز بنائیں اور اس طرح کی ویڈیوز بنانی چاہیے، اور ایس ایچ او گجرات اسی رٹی رٹائی جو احکامات اس کو ملتے ہیں اس کے اوپر جو ہے وہ ویڈیو بناتے ہیں، اور جو ایس ایچ او صاحب ہیں انہوں نے اپنے بیان میں بھی یہ کہہ دیا ہے اب کہ یہ ویڈیو انہوں نے ڈی پی او کے کہنے کے اوپر یہ ویڈیو بنائی۔ یہاں پہ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ گجرات میں اور وزیر آباد میں جو سیکیورٹی تھی وہ بہت کم تھی، اور قطعی طور کے اوپر اس کا جو معیار تھا وہ پہلے جو گجرانوالہ میں جس طریقے سے ان کو سیکیورٹی دی گئی تھی یا لاہور میں دی گئی تھی اس کے مطابق نہیں تھی۔ جی ناظرین اکرام، آپ نے فواد چودھری کی گفتگو سنی جس میں انہوں نے غریدہ فاروقی، وقار ستی، حامد میر اور دیگر کئی صحافیوں کے نام لیے ہیں کہ وہ کس طرح سے جو ہے وہ ٹویٹ پوسٹ کرتی ہیں عمران خان کے قتل کے حوالے سے، جبکہ اس کیس کے اندر ڈی پی او گجرات کا کردار بڑا اہم ہے۔ ڈی پی او گجرات کے حوالے سے فواد چودھری کا یہ دعویٰ ہے کہ ان کو باقاعدہ انسٹرکشنز دی جا رہی تھیں، احکامات دیے جا رہے تھے، جن کی بنیاد پر انہوں نے یہ ویڈیو بنائی اور یہ ویڈیو بعد میں پھر وائرل ہوئی۔ کس طرح سے نون لیگ کے وکلاء، خاص طور پر جو داؤد صاحب ہیں، میاں داؤد، وہ ملزم نوید کا کیس لڑ رہے ہیں اور ملزم کو باقاعدہ پروٹیکٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ فواد چودھری کا یہ بھی کہنا تھا کہ عمران خان پر حملے کے کرداروں کو چھپانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ناظرین اکرام، تسنیم حیدر نے بھی اس سے پہلے ایک دعویٰ کیا کہ انہوں نے ارشد شریف قتل پلاننگ کی ویڈیو دیکھی ہے، اور تسنیم حیدر کے مطابق قتل کے پلان کی ویڈیو مریم نواز کے موبائل میں دیکھی گئی۔ تسنیم حیدر نے ثبوت دے دیے ہیں، جبکہ لندن پولیس نے بھی تفتیش شروع کر دی ہے۔ سی ٹی ڈی کو کون روک رہا ہے کہ ریکارڈ اور دستاویزات نہ دے، اور جس دفتر میں ویڈیو بنائی گئی ہے وہاں رنگ و روغن کر دیا گیا ہے۔ ملزم نوید کو قتل کرنے کے لیے بھی شوٹر بھیجا گیا، جبکہ اس معاملے کو مذہبی رنگ دینے کے لیے نوید کو بھی قتل کرنے کا پروگرام تھا، اور ملزم نوید کو قتل کرنے کے لیے جو شوٹر تھا اس کی گولی سے معظم شہید ہوا۔ پی ٹی وی پر اس حوالے سے مختلف پروگرامز کیے گئے۔ اسی طریقے سے وقار ستی اور دیگر کئی صحافیوں کو یہ خصوصی ٹاسک دیا گیا تھا کہ وہ باقاعدہ اس کے اوپر مذہبی شدت پسندی کے اوپر پروگرام کریں اور عمران خان کو مذہبی شدت پسند ثابت کریں۔ ناظرین اکرام، سب سے پہلے یہ معاملہ 24 اگست 2022 کو شروع ہوا تھا۔ صحافی وقار ستی نے ٹویٹ کیا تھا جس میں انہوں نے کہا کہ عمران خان توہین مذہب کے مرتکب ہو رہے ہیں۔ وقار ستی اس گروپ میں شامل ہیں جو نون لیگ نے بنایا ہوا ہے۔ پھر میاں جاوید لطیف نے عمران خان پر توہین مذہب کا الزام پریس کانفرنس میں لگایا۔ پھر اس کے بعد مریم اورنگزیب، رانا ثناء اللہ نے بھی وہی گفتگو کی۔ لیگی رہنماؤں نے جو کہا وہی گفتگو خواجہ آصف اس کے بعد دہراتے ہیں۔ پھر 3 تاریخ کو وزیرآباد میں عمران خان پر حملہ ہو جاتا ہے۔ ابتدائی پولیس تفتیش میں ثابت ہوتا ہے کہ 3 حملہ آور تھے، اور اس کی تفصیلات میں اوپر پہلے ہی بیان کر چکا ہوں۔ پھر عمران خان پر حملے کے وقت گجرات میں جو سیکیورٹی تھی وہ بھی نامناسب تھی۔ سی ٹی ڈی کو کون روک رہا تھا کہ ریکارڈ اور دستاویزات پیش نہ کرے؟ جس دفتر میں ویڈیو بنائی گئی ہے ملزم نوید کی، اب اس دفتر کو بھی رنگ و روغن کر دیا گیا ہے۔ پھر ملزم نوید جو آئی پیز استعمال کر رہا تھا، وفاقی ایجنسی نے ڈیٹا دینے سے بھی انکار کر دیا ہے۔ پولیس نے اس کے بعد اپنے طور پر انکوائری شروع کی۔ گجرات میں پولیس کی تعداد کم کر کے عمران خان پر حملے کا موقع بھی فراہم کیا گیا۔ لاہور، گجرانوالہ کے برعکس گجرات میں سیکیورٹی مختلف تھی۔
معظم کو جو گولی لگی تھی یہ یقینی بات ہے کہ گولی شوٹر کے ذریعے سے لگی تھی۔ ناظرین کرام، اس جے آئی ٹی کے انکشافات کے بعد آج عمران خان اہم ترین پریس کانفرنس کرنے والے ہیں، جس میں وہ اپنے اوپر ہونے والے قاتلانہ حملے کے حوالے سے جے آئی ٹی کی انکشافات پر مبنی جو معلومات ہے اس پر پریس کانفرنس کریں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان اس حوالے سے مزید کیا تفصیلات مہیا کرتے ہیں اور یہ کیس اب کیا رخ اختیار کرتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔